تفسیر ہے قرآن کی سیرت رسول کی تفسیر ہے قرآن کی سیرت رسول کی اللہ رے یہ شان شفاعت رسول کی اللہ رے یہ شان شفاعت رسول کی سب لوگ کر رہے قرآن کی تلاوت سب لوگ کر رہے ہیں قرآن کی تلاوت قرآن کر رہا ہے تلاوت رسول کی
ही जानता है मोहम्मद की शान को,
अल्लाह ही जानता है मोहम्मद की शान को, खिला है।
यानी हर दिल में
अपनी झोलियां भर भर के लाता है।
سے تسکین ملتی ہے مقدر جاگ جاتا ہے ہے تمہیں
میرے خواجہ خواجہ میرے خواجہ صدقہ